السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله عز وجل: فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لائق التكريم سامعين مكرم، اور میری معززات مائیں اور بہنیں، آج اس عظیم الشان درس و قرآن، اس عنوان پر اس پروگرام کو منعقد کیا گیا ہے، تو ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کا یہاں پہ جمع ہونا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما لے، اور کل قیامت کے دن مالک الملک ہمیں اپنی رحمت کے ساتھ جنتوں میں بھی اکٹھا فرما دے. عزیز بھائیو، آج بحثیت انسان اسی کوشش میں ہے کہ میں دنیا میں سب سے اچھا انسان بن جاؤں، اور یہ کوشش بہت اچھی کوشش ہے. محترم بھائیو، اس سے بھی بڑھ کے ایک انتہائی خوبصورت بات ہے کہ انسان اس کوشش میں لگ جائے
کہ میں اللہ سبحانہ و تعالی کے ہاں بھی سب سے اچھا اور بہتر انسان بن جاؤں۔ اگر انسان صرف اسی کوشش میں لگ جائے کہ میں اللہ کے ہاں سب سے بہتر اور اعلی اور اللہ کو محبوب جو پسندیدہ ہے میں وہ انسان بن جاؤں، تو اللہ سبحانہ و تعالی اس بندے کو دنیا کے اندر بھی سب سے معزز اور بہتر انسان بنا دیتے ہیں۔ تو عزیز بھائیو، قرآن کریم کے اندر سورۃ الزلزال کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کہ انسان کی معمولی سے معمولی اچھائی اس کا بھی اس کو صلہ دیا جائے گا، اور معمولی سے معمولی برائی گناہ وہ بھی انسان کے لیے بڑی مشکل کا باعث بن سکتا ہے۔ یہ ذرہ کے الفاظ اللہ سبحانہ و تعالی نے دو دفعہ سورۃ الزلزال کے اندر دہرائے ہیں، اور اہل لغت ذرہ کا معنی بیان کرتے ہیں کہ انسان اپنے ہاتھ کو زمین پر مارے اور اس ہاتھ کو دوبارہ اٹھائے تو ہاتھ پہ لگی ہوئی مٹی ہے نا، اس کو ذرہ کہتے ہیں۔ اسی طرح بعض اہل لغت نے یہ بھی معنی بیان کیا ہے کہ ایک سوراخ ہے، اس سے سورج کی کرنیں روشنی آ رہی ہے، دھوپ آ رہی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ دھوپ کے کسی سوراخ سے آتی ہوئی دھوپ کے اندر کچھ گرد و غبار، کچھ ذرات وہ اڑ رہے ہوتے ہیں، اہل لغت اس کو بھی ذرہ کہتے ہیں۔ لیکن امام شوکانی رحمت اللہ علیہ نے پہلا جو معنی یعنی ہاتھ پر لگی ہوئی مٹی اس کو ذرہ، اس کو اولا معنی قرار دیا ہے۔ تو عزیز بھائیو، اللہ سبحانہ و تعالی نے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، یہ خیر اس کے ساتھ ذرہ کے کلمے کو اور شر اس کے ساتھ ذرہ کے کلمے کو اس لیے بیان کیا کہ انسان معمولی سے معمولی صدقہ نیکی اس کو بھی حقیر نہ جانے، اس کو بھی کرتے ہوئے یہ نہ کہے کہ شاید یہ اس کا صلہ مجھے دیا جائے گا کہ نہیں، نہیں بلکہ معمولی سے معمولی نیکی کی بھی قدر کی جائے گی۔ اور اسی طرح وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، یہ چھوٹی سے چھوٹی برائی اس کو کرتے ہوئے انسان بے باک نہ ہو جائے، یہ نہ اپنے دل میں بٹھا لے کہ شاید اس کے متعلق مجھے پوچھا بھی جائے گا کہ نہیں پوچھا جائے گا۔ تو عزیز بھائیو، آج کی گفتگو کے اندر میں آپ کے سامنے ان باتوں کو بیان کروں گا جو باتیں، جو اعمال، جو کام انسان کرے تو اللہ سبحانہ و تعالی کے نزدیک بہتر انسان بن جائے، اور سب سے بہتر انسان وہی ہے جو اللہ کو محبوب ہے۔ اور اسی طرح دوسری بات، ان باتوں کی نشاندہی کروں گا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک انتہائی ناپسندیدہ باتیں ہیں۔ اللہ ہم سب کو سن کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ عزیز بھائیو، سب سے پہلی بات، انسان بحیثیت مسلمان اس کے ہاتھ اور اس کی زبان سے
ہر انسان محفوظ ہونا چاہیے اور اسی انسان کو جس کے ہاتھ سے دوسرا مسلمان بھائی محفوظ ہے, اس کی زبان سے محفوظ ہے, ایسا انسان سب سے بہتر انسان ہے. یہ میں نہیں, میرے اور آپ کے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا جاتا ہے, ای المسلمین خیر؟ سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں بتلائیے, ای المسلمین خیر, سب سے بہترین مسلمانوں میں مسلمان کون ہے؟ او بھائیو یہاں پر رک کے ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں, آج میں بھی مسلمان ہوں, آپ بھی مسلمان ہیں, کیا ہمیں کبھی یہ توفیق ہوئی ہے کہ ہم نے اہل علم سے کوئی خیر کی باتیں طلب کی ہوں؟ آج ہماری زبان دراز ہوتی ہے تو اہل قرآن کے خلاف ہوتی ہے, اور اگر ہم زبان چلاتے ہیں اہل علم کے خلاف چلاتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا اہل علم کی, اہل قرآن کی ہم دل و جان سے قدر کرتے ہوئے ہم ان سے علم سیکھتے, اچھی باتیں سیکھتے. وہ صحابہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جان نثار تھے, انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کس کس انداز میں کون کون سے سوال کیے, ان میں سے ایک بہترین سوال یہ ہے, ای المسلمین خیر, آپ ہمیں بتلائیے کہ مسلمانوں میں سے سب سے بہترین مسلمان کون ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا نا, آج مجھے اور آپ کو اپنی زندگیوں میں نظر دوڑاتے ہوئے اپنی اپنی اصلاح کرنی چاہیے. فرمایا, من سلم المسلمون من لسانی و یدی, مسلمان تو وہ ہے جس کے ہاتھ سے, جس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو جائے. بھائیو آج کیا میرے ہاتھ سے اور کیا میری زبان سے میرے اہل و عیال, میرے عزیز و اقارب, میرے رشتہ دار, میرے اہل علاقہ اور اسی طرح میرے قرب و جوار کے جتنے بھی لوگ ہیں, کیا وہ میری زبان اور میرے ہاتھ سے اس کے شر سے محفوظ ہیں کہ نہیں؟ اگر میرے اندر کمی ہے اللہ کے لیے ہم اپنی اصلاح کر لیں اور اپنے آپ کو سب سے بہترین مسلمانوں میں شمار کر لیں, اللہ کی قسم اسی میں خیر ہے, وگرنہ ذلت و رسوائی ہمارا مقدر بنے گی اور دنیا کے اندر بھی ہم ذلیل ہوں گے, کل قیامت کا دن ہوگا ہم اللہ سبحانہ و تعالی کے سامنے بھی ذلیل ہوں گے. اسی لیے ایک عربی شاعر نے کیا خوب شعر میں یہ بات سمجھانے کی کوشش کی, جراحات السنان لہت تیامی, جراحات السنان لہت تیامو, ولا یلتام ما جرح اللسان. وہ کہتا ہے کہ زبان کے تلوار کے دیے ہوئے زخم وہ تو مٹ جاتے ہیں, تلوار کے دیے ہوئے زخم مٹ جاتے ہیں, لیکن زبان کے دیے ہوئے زخم وہ مٹتے نہیں ہیں. آج یہ بات مشہور ہے کہ زبان سے نکلے ہوئے کلمات وہ کیسے دوبارہ زبان کے اندر منہ میں جا سکتے ہیں؟ بھائیو اسی لیے زبان جب بھی اس کا استعمال کیا جائے انتہائی سوچ کے, سمجھ کے, کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ. فرمایا کہ جو مسلمان مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے میں اسے جنت کی ضمانت دے دوں گا. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک دو ٹانگوں کے درمیان شرمگاہ اور ایک دو جبڑوں کے درمیان زبان. آج زبان کے فتنے عام ہو چکے ہیں, آج ہماری زبان
زدِ عام اور بے لگام ہو چکی ہے، اور آج ہم بولتے ہوئے یہ سوچتے نہیں ہیں کیا یہ کلمہ اللہ کو خوش کرنے والا ہے یا اللہ کو ناراض کرنے والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیشہ انسان کو اپنے سامنے رکھنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان بسا اوقات ایک ایسا کلمہ بولتا ہے کہ وہ جنت کا حقدار بن جاتا ہے، اور اسی طرح ایک ایسا برا بول اپنی زبان سے نکالتا ہے کہ وہ جہنم کا حقدار بن جاتا ہے۔ اسی لیے عزیز بھائیو، بہترین انسانوں میں اپنا شمار کروانا چاہتے ہو، اپنی زبان کو بہتر کر لو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی سوء کرتا ہے تو آدمی کے سارے کے سارے جسم کے اعضاء یہ منتیں کرتے ہیں، سماجتیں کرتے ہیں، زبان کے سامنے یہ بات رکھتے ہیں کہ اے زبان، اگر تو بہتر استعمال ہوگی تو ہم بھی درست رہیں گے، اگر تیرا استعمال برا ہوگا ہمیں بھی تکلیف ہوگی، لہذا اپنا استعمال بہتر کیجئے گا۔ تو عزیز بھائیو، پہلی بات، اپنی زبانوں کو، اپنے ہاتھوں کو یہ ان کے فتنوں سے اور ان کے شر سے دوسرے مسلمانوں کو محفوظ کر لینا۔ جو مسلمان اس عمل کو اختیار کر لیتا ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک یہ بہترین انسان ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اپنی زبانوں کو بہتر استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عزیز بھائیو، آج ہم اپنے لیے تو جی لیتے ہیں، لیکن سب سے بہتر بات تو یہ ہے کہ ہم کسی کے لیے جیئیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے کہ جو کسی مسلمان بھائی کی پریشانی میں کام آئے اور اس کا ساتھ دے۔ عزیز بھائیو، آج ہمارا طرز عمل بالکل الٹ ہے کہ آج ایک مسلمان بھائی کو تکلیف میں مبتلا دیکھتے ہیں، ہم اس کی تکلیف کو دور کرنے کی بجائے، ہم اس کا ساتھ دینے کی بجائے، ہم یا تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں یا تو ہم اس کی تکلیف میں اضافے کا سبب بن جاتے ہیں۔ عزیز بھائیو، مومن ایک عمارت کی مانند ہے، اگر عمارت کے ایک حصے کو نقصان پہنچتا ہے، اسی طرح پوری عمارت کو نقصان پہنچتا ہے۔ اگر ایک مومن کو تکلیف ہوتی ہے تو گویا تمام کے تمام مومنوں کو، مسلمانوں کو تکلیف ہونی چاہیے۔ تو عزیز بھائیو، اپنے لیے تو ہم جیتے ہیں، لیکن بہتر بات یہ ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے بہتر وہ ہے کہ جو دوسروں کے لیے جیتا ہے۔ اسی طرح جو تیسری بات ہے، وہ ہم اپنے اخلاق، اپنے معاملات کو ہم بہتر کر لیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیارکم احاسنکم اخلاقا، تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جس کا اخلاق تم میں سب سے بہتر ہو، اور فرمایا، خیرکم لاہلی وانا خیرکم لاہلی، فرمایا تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے نزدیک سب سے بہتر ہے، اور فرمایا وانا خیرکم لاہلی، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہتر ہوں اپنے گھر والوں کے ہاں۔ تو عزیز بھائیو، اپنے اخلاق کو بہتر بنا لیجئے، معاشرے کے لیے بھی، گھروں کے لیے بھی۔ آج کمی تو اس بات کی ہے کہ ہم معاشرے کے اندر اپنی عزت، اپنے معاملات کو ہم بہتر بنانے کے لیے، ہم اپنے اخلاق کو احسن بنانے کی کوشش تو کرتے ہیں، لیکن ہمارے گھروں میں اخلاق، عزیز بھائیو، بہت ہی ایسے اخلاق ہیں جو ناقابل بیان ہیں۔ تو اسی لیے
ہم معاشرے میں بھی اپنے اخلاق بہتر بنائیں اور ہم گھروں میں بھی اپنے اخلاق انتہائی احسن بنائیں۔ اسی طرح جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بحیثیت مسلم ایک مسلمان کو سب سے بہتر بنانے والا عمل ہے، وہ گناہ کرنے کے بعد اللہ کے سامنے جھک جانے والا عمل ہے، توبہ استغفار کرنے والا عمل ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، تم میں سے سب سے بہتر وہ انسان ہے جو گناہ ہونے کے بعد اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے، توبہ کر لیتا ہے۔ بھائیو، گناہ ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، ہم آدم کی اولاد ہیں، ہمارے والد سے بھی گناہ ہوا تھا۔ بھائیو، ہم بھی کمزور ہیں، ہم میں سے کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم بغیر گناہ کے جی رہے ہیں، یہ ساری زندگی ہم سے کوئی گناہ نہیں ہوا، ہم سارے کے سارے گناہوں کے پتلے ہیں۔ لیکن عزیز بھائیو، آج ضرورت اس امر کی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گناہوں پر نظر دوڑاتے ہوئے ہم اپنے آپ کو رب کے سامنے جھکا لیں اور رب کے سامنے آنسوؤں کو بہا لیں اور رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں اور پکی اور سچی توبہ کر لیں۔ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کو سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے انسان جب توبہ کرتا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، مفصل روایت ہے، اللہ کو اس وقت بہت خوشی ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی وہ ایک سفر پر روانہ ہوا اور زادے راہ کو لے کر کھانے پینے کا سامان سواری پر سوار ہے، دوران سفر تھکاوٹ کی وجہ سے ایک کھلے میدان میں سواری کو الگ باندھتا ہے، ساتھ میں اس کا سامان ہے اور آرام کے لیے وہ سو جاتا ہے۔ جب وہ نیند سے بیدار ہوتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سواری اور اسی طرح جو اس کا زادہ راہ ہے وہ اس کی آنکھوں سے اوجھل ہو چکا ہے، بڑا پریشان ہوتا ہے، بڑا پریشان ہوتا ہے، کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے، ڈھونڈتا ہے، آخر کار تھکاوٹ کی وجہ سے وہ پھر آرام کے لیے سو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ انسان تھکاوٹ کی وجہ سے سونے کے بعد جب بیدار ہوتا ہے، بیداری کے بعد وہ دیکھتا ہے سواری اور زادے راہ اسی طرح جس طرح اس کی آنکھوں سے اوجل تھا، وہ اس کے سامنے اسی انداز میں اس کی آنکھوں کے سامنے موجود ہوتا ہے، اور اس وقت اس کی خوشی اس کے کیا کہنے۔ عزیز بھائیو، وہ اٹھتا ہے، اچھلتا ہے اور خوشی کی حالت میں یہ بات کہتا ہے، اللہ تو میرا بندہ اور میں تیرا مالک ہوں۔ اس خوشی کے اندر یہ کلمہ کو پلٹ دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بندے کو اس میدان کے اندر جو کھلا اور چٹیل میدان ہے، اس کے اندر اس کی گمی ہوئی سواری اور زادے راہ کو جب وہ اپنی آنکھوں کے سامنے پاتا ہے، خوشی کی انتہا میں وہ یہ کلمات کہتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کو اس بندے کی خوشی سے کئی زیادہ خوشی اپنے اس بندے پر ہوتی ہے جب بندہ اللہ کے سامنے توبہ استغفار کرتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے۔ تو بھائیو، آج ہمیں سب سے بہتر بننا ہوگا اور اس کی جستجو، اس کی کوشش ہمیں ہر وقت کرتے ہی رہنا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ مومن گناہ کرتا ہے، اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے،
فرمایا اگر وہ معافی مانگ لیتا ہے تو اس کے دل کو صاف کر دیا جاتا ہے، اور پھر اگر وہ معافی نہیں مانگتا اس پر ڈٹا رہتا ہے، جیسا کہ ہمارے ہاں یہ بات سننے کو ملتی ہے، جو ہوئے گا دیکھی جائے گی، جو ہوئے گا دیکھی جائے گی۔ اسی بھی نبی دے امتی ہاں سانونی معاف کرنا تے اور کنو معاف کرنا ہے۔ بھائیو یہ کلمات اپنی زبان سے نکالنے سے پہلے سوچ لیا کریں کہ یہ کلمات کتنے ہی برے کلمے ہیں۔ یہ کلمات اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنی زبان سے ان کلمات کو نکالتے ہوئے اللہ سے ڈر جانا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر انسان توبہ نہیں کرتا تو اس کے دل پہ سیاہ نقطے لگتے رہتے ہیں حتیٰ کہ اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ قرآن کریم کے اندر ہے وَيْلُ لِلْمُطَفِّفِينَ، اس سورت کے اندر اللہ نے یہ بات کہی كَلَّا بَلْ رَانَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ یہ ران کا معنی ہی یہ ہے کہ جو دل پر لگے ہوئے گناہوں کی وجہ سے سیاہ نکتے ہیں اس کو ران کہا گیا ہے۔ تو عزیز بھائیو ہمیں اپنے گناہوں کی طرف نظر دڑاتے ہوئے ہما وقت اللہ کے سامنے بار بار جھکنا چاہیے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ اور اسی طرح سب سے بہتر انسان وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھتا ہے اور سکھلاتا ہے۔ میں ابھی قرآن کریم کے اسی تناظر کے اندر کچھ باتیں سن رہا تھا، اہل قرآن کی محترم بھائی بیان کر رہے تھے۔ بھائیو قرآن اور اہل قرآن کی فضیلت میں یہ اگر حدیث اس کو بیان کر دی جائے تو اللہ کی قسم یہی کافی ہے، باقی احادیث اور قرآن کی آیات انتہائی اہمیت کی حامل ہیں۔ لیکن عزیز بھائیو کتنے ہی خوبصورت کلمات ہیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھتا ہے اور سکھلاتا ہے۔ آج ہم سوچے تو صحیح ہماری زندگیوں کا کتنا حصہ بیت چکا ہے، ہم میں سے بہت سے ایسے افراد موجود ہیں جن کی عمریں 30-30 سال سے زیادہ ہو چکی ہیں، کیا آج قرآن کریم کو ہم نے سیکھا ہے؟ ہم نے اس کی تلاوت کرنا سیکھا ہے؟ کیا ہم نے اس کے ترجمے پر غور کیا ہے کہ اللہ ہمیں کیا پیغام دے رہا ہے، اللہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے؟ اور عزیز بھائیو زندگیاں بیت گئی ہیں ہمیں قرآن کریم کی تلاوت ہی نہیں کرنی آئی، اور ہم قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے غور ہی نہیں کرتے کہ ہم کتنی ایسی بڑی بڑی غلطیاں کر جاتے ہیں جو بجائے اجر کے بجائے ثواب کے ہمارے لیے باعث گناہ کا سبب بن جاتے ہیں۔ تو بھائیو قرآن کریم کو سیکھئے اور قرآن کریم کو سیکھ کر آگے سکھائیے، پھر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک آپ سب سے بہتر انسان بن سکتے ہیں۔ اسی طرح برے بننے سے بچ جائیے، برے لوگوں سے بچ جائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بدتر انسان وہ ہے جو دوغلا دوغلی پلیسی دوغلا پن اختیار کرتا ہے، یعنی مسلمانوں کی ایک جماعت کے پاس ایک چہرے کے ساتھ آتا ہے اور ایک جماعت کے پاس ایک چہرے کے ساتھ آتا ہے۔ بھائیو یہ بات یاد رکھیں، یہ جو دوغلی پلیسی ہے نا جسے ہم دوغلا پن کہتے ہیں یہ انتہائی خطرناک ہے، یہ منافقانہ رویہ ہے، اور یہ منافقانہ رویہ اللہ کو اتنا بدترین اور اتنا ناپسندیدہ ہے۔ اللہ نے ایسے انسانوں کا انجام انتہائی گھنونا رکھا ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، اللہ کہہ رہے ہیں کہ منافقوں کا
جو انجام ہے وہ جہنم کا سب سے نچلا درجہ ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. بھائیو ایک رخ ہو جائیں, دو دوغلی پلیسی, اور اسی طرح دوغلا پن اپنے اندر, دوغلا رویہ, اس کو نکال دیں, ختم کر دیں. اور معاشرے کے اندر عزت بھی اس شخص کی ہوتی ہے جو ایک زبان والا ہوتا ہے, یعنی ہر کسی کے سامنے سیدھی اور سچی بات کرنے والا ہوتا ہے, دوغلی پلیسی اختیار کرنے والا نہیں ہوتا. اسی طرح عزیز بھائیو سب سے بدتر انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ انسان سب سے بدتر انسان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بھی اور قیامت کے دن بھی. سب سے وہ اللہ سے دور ہوگا جو انسان دنیا کے اندر بڑے بڑے بول بولتا ہوگا اور اس کے بول کے اندر تکبرانہ انداز ہوگا. آج ہمارے معاشرے کے اندر بعض افراد کو دیکھا جاتا ہے کہ معمولی سی بات ہوتی ہے یا بات بس اوقات ہوتی بھی نہیں ہے, لیکن بول اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں. بھائیو انتہائی وہ گھٹیا بول ہوتے ہیں. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ایسا بول بولنے والا انسان انتہائی بدتر انسان ہے, گھٹیا انسان ہے جو تکبرانہ انداز کے اندر بڑے بڑے بول بولتا ہے. اللہ کو ایسا انسان پسند نہیں ہے. اسی طرح وہ عورتیں جو بے پردہ ہیں اور تکبرانہ انداز اختیار کرتی ہیں, غرور کرتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی عورتیں منافق عورتیں ہیں اور اللہ کے ہاں یہ سب سے بدترین عورتیں ہیں. بھائیو آج ہمارے معاشرے کے اندر بے پردگی عام ہو چکی ہے اور بحیثیت والد, بحیثیت بھائی, بحیثیت خاوند آج ہماری غیرتیں مر چکی ہیں. آج ہماری قرآن سے دوری کا یہ سبب ہے کہ آج ہم اپنے گھروں کے اندر پردے کو عام ہی نہیں کر سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بدترین وہ عورتیں ہیں جو بے پردہ ہیں. بھائیو آج ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں جا کر قرآن کریم کی وہ آیات جو پردے کے لیے نازل ہوئی ہیں آج ہم ان کو عام کر دیں اپنے معاشرے کے اندر, اپنے عزیز و اقارب میں, خاندان میں اور اپنے گھروں میں ان آیات کو عام کر کے بے پردگی کو ختم کر کے پردے کو ہم عام کر دیں. اور اسی طرح آخری بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین ایسے بدترین اور بد نصیب لوگ جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بدترین ہیں. ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, تین بدترین ایسے لوگ ہیں جن سے اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن کلام بھی نہیں کریں گے. لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا ينظر الیہم, اور ان کی طرف نظر رحمت سے دیکھیں گے بھی نہیں. ولا یزکیہم, اور ان کا تزکیہ بھی نہیں کریں گے, ان کو معاف بھی نہیں کریں گے. بھائیو ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ وہ لوگ آخر کون سے ایسا برا عمل کرنے والے ہوں گے جن کے سبب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی بڑی باتیں ارشاد فرما دی کہ قیامت کے دن نہ اللہ ان سے کلام کریں گے, نہ نظر رحمت سے دیکھیں گے, نہ ان کا تزکیہ کریں گے. ان میں سے پہلا انسان المسبل, اپنا ایزار بند, اپنے ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا انسان, تکبر کے اندر اس عمل کو کرنے والا انسان,
قیامت کے دن ہوگا اللہ سبحانہ و تعالی اس شخص کی طرف نہ دیکھیں گے, نہ اس سے کلام کریں گے, نہ اس کا تزکیہ کریں گے. عزیز بھائیو, معاشرے کے اندر یہ عمل عام دیکھنے کو ملتا ہے. مسلمان اپنے کپڑوں کو, اپنی شلواروں کو, تہبندوں کو, مسلمان مرد اپنے ٹخنوں سے نیچے لٹکاتے ہیں اور بڑے ہی فخری انداز سے پھر اللہ کی زمین پر چلتے ہیں. اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تکبر والا انداز کا قرار دیا ہے. عزیز بھائیو, شریعت مطہرہ مسلمان مرد کے لیے یہ حکم بیان کرتی ہے کہ مسلمان مرد اپنے کپڑوں کو, اپنی شلواروں کو, تہبند کو اپنے ٹخنوں سے اوپر رکھیں, اور مسلمان عورتیں وہ اپنے کپڑوں کو, اپنے شلواروں کو وہ اپنے ٹخنوں سے نیچے لٹکائیں. لیکن بدقسمتی کے ساتھ ہمارے معاشرے کے اندر یہ معاملہ الٹ چل رہا ہے, اور ہم اپنے آپ کو نبی کا امتی کہلواتے ہیں. بھائیو, یا ہم اپنے آپ کو نبی کا امتی کہلوانا چھوڑ دیں, یا پھر ہم نبی کی بات پر عمل کرنا شروع کر دیں. عزیز بھائیو, یہ لمحہ فکریہ ہے, یہ معمولی عمل نہیں ہے جسے آج مسلمان تکبر والے انداز میں اختیار کر چکا ہے, اس کو پرواہ ہی نہیں ہے. اور اگر کسی کو یہ بات کہی جائے نا بھائی یہ عمل درست نہیں ہے, یہ تکبرانہ انداز ہے, تو وہ کہتا ہے میں نے کون سا تکبر کے انداز میں اپنی شلوار کو یا کپڑے کو نیچے لٹکایا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کپڑے کو مرد کا نیچے لٹکانا اپنے ٹخنوں سے یہی تو تکبر ہے, اور تکبر اللہ کو پسند نہیں ہے. الکبریاء اریدائی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تکبر جو ہے نا, اللہ فرماتا ہے یہ میری چادر ہے, اس میں جو بھی اس تکبر کو اختیار کرے گا نا وہ خار ہی ہوگا, رسوا ہی ہوگا. تو عزیز بھائیو, ہمیں اپنی اصلاح کرنا ہوگی. اپنے آپ کو بدترین لوگوں میں شمار کرنے سے بچانا ہوگا, اور اس بہتر عمل کو اختیار کرتے ہوئے اپنے کپڑوں کو, اپنی شلواروں کو, تہبند کو اپنے ٹخنوں سے اوپر رکھنا ہوگا, اور معاشرے کی باتوں کی پرواہ کیے بغیر رکھنا ہوگا. اور اسی طرح دوسرا وہ شخص والمنان, فرمایا ایسا شخص جو کسی مسلمان کے ساتھ اچھا رویہ, اچھا انداز, احسن معاملہ اختیار کرتا ہے, اور پھر اسی طرح اچھا معاملہ اختیار کرنے کے بعد کسی موقع پر اسی مسلمان کی کوئی بات ناپسندیدہ اس کو محسوس ہوتی ہے, تو وہ اس کو اس پر تانے دیتا ہے, احسان جتلاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا شخص قیامت کے دن دنیا کے اندر ایسا عمل کرنے والا, اس شخص سے اللہ نہ قیامت کے دن کلام کریں گے, نہ اس کا تزکیہ کریں گے, نہ اس کی طرف نظر رحمت سے دیکھیں گے. آج یہ عمل بھی ہمارے معاشرے کے اندر بہت عام پایا جاتا ہے. ہم پہلی بات تو یہ ہے کسی کے ساتھ ہم کوئی حسن سلوک, اچھا رویہ اختیار کرتے ہی نہیں ہیں. اگر ہم کر ہی لینا, اگر کسی موقع پر اس نے ہماری بات نہیں مانی, فٹ فوراً ہم اس کو پرانی بات یاد دلا کر اور اپنا احسان یاد دلا کر میں نے تیرے ساتھ وہ اچھا سلوک کیا تھا اور آج تو نے میرا خیال ہی نہیں کیا, تو نے میرا لحاظ ہی نہیں رکھا, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. یہ احسان جھٹلانا ہے, اور یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کو تو پسند ہے کہ انسان نیک عمل کرے اور اللہ سے دعا کرے, اللہ تو اس کو قبول کر لے. عزیز بھائیو, قرآن کریم کے اندر بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے اس عمل کو اختیار کرنے سے منع فرمایا ہے, اور
اس کا بہت برا انجام بھی بیان کیا ہے کہ اس عمل کو کرنے والے انسان کے عمل برباد ہو جاتے ہیں۔ اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اے ایمان والو اپنے صدقات کو، اپنی نیکیوں کو، اپنے نیک اعمال کو، اچھے کاموں کو، لا تبطلوا صدقاتکم، نہ تم ضائع کرو، نہ تم باطل کرو، بالمن احسان جتلا کر، والاذا کسی کو تکلیف دے کر۔ بھائیو اس عمل سے رک جانا چاہیے۔ اگر ہم نیکی کا کوئی عمل کرتے ہیں، کسی کے ساتھ ہم اچھا سلوک کرتے ہیں، تو ہمیں اس کو، اس کے سامنے اس عمل کو، یا اس کے سامنے اس کو ذلیل کرتے ہوئے مجلس کے اندر یا معاشرے کے اندر یا بالخصوص اسی کو ذلیل کرنے سے، اس کو جھٹلانے سے باز رہنا چاہیے۔ اور اسی طرح تیسرا وہ شخص جو بدترین انسانوں میں شمار ہے، اللہ ہمیں بدترین لوگوں سے محفوظ فرمائے۔ وہ بدترین انسان، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والمنفق سلعته بالحلف الكاذب، ایسا انسان جو اپنا سامان سودا بیچتا ہے اور بیچتے وقت جھوٹی قسمیں کھاتا ہے، اللہ کی قسم یہ میرا سامان بالکل اسی طرح ہے، بالکل بہتر ہے، اے کوالٹی کا ہے، اے پلس کوالٹی کا ہے، اور اس سے اچھا تو سامان ہی کوئی نہیں ہے۔ بھائیو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، انسان سچی قسم بھی نہ کھائے، اس سے برکت اڑ جاتی ہے، اس کے مال سے، اس کے جو اس کو فائدہ پہنچا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زیادہ قسمیں کھانے والے کے فائدے کے اندر سے اس کے جو اس کو فائدہ ہے، فائدہ ہوا ہے، اس کے اندر سے برکت ختم ہو جاتی ہے، لیکن اگر انسان جھوٹی قسم کھا لے، یہ اللہ کو انتہائی ناپسند ہے۔ جھوٹی قسم کھا کر سامان کی کیفیت اور ہے، سامان کی شکل اور کوالٹی اور ہے، اور یہ اور بیان کر کے اور جھوٹی قسم کھا کر اس کو بیچ دیتا ہے، اللہ کو یہ عمل انتہائی ناپسندیدہ ہے، اور ایسا شخص بدترین انسان ہے۔ عزیز بھائیو آج کی گفتگو کے اندر ہم یہی بات سمجھ گئے ہیں، اور اسی بات کو میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو ان اعمالوں کی طرف لے آئیں اور ان اعمال کو ہم کر لیں، ان کو اختیار کر لیں جو اعمال اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے بہترین لوگوں میں شامل کر دیتے ہیں، اور ہر اس عمل سے ہم بچ جائیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بدترین بنا دیتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں زندہ رکھے، تو ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے بہترین انسان بنانے کے معاون بنتے ہیں، اور ایسے کاموں سے بچائے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بدترین لوگوں میں شامل کرتے ہیں۔ زندہ رکھے تو اسلام پر رکھے، موت دے تو حالت ایمان میں شہادت کی موت میدان مقتل میں جہاد فی سبیل اللہ کے دوران عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائل المسلمین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔